वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग में सभी को खुश आमदीद कहती हूँ। आज जो है अगस्त का महीना भी चल रहा है और लोग बड़े जोश वलवले से 14 अगस्त को सेलिब्रेट भी करें। और मेरा मॉर्निंग शो के अंदर एक स्पेशल हमने सेगमेंट जो है, ऑफ कोर्स आपको पता है एवरी फ्राइडे जो है शायरी का प्रोग्राम होता है, लेकिन हमने इसको खास एक प्रायोरिटी दी और हमने कहा इसका खास एहतमाम किया गया है। तो हम चाहते हैं कि हम भी तमाम शोरा कराम भी जो स्पेशल 14 अगस्त आवाम और तमाम जो मसाइल को बड़े खूबसूरत अंदाज में प्रेजेंट करें। तो यहाँ पर बहुत ही सीनियर शोरा कराम यहाँ तशरीफ रखते हैं। मैं सबसे वन बाय वन आपको मिलवाती हूँ और फिर मजे मजे के कलाम, गजलें, नज़में हम सुनेंगे और एंजॉय करेंगे। लेट्स सी। और आप भी हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। PTCL नंबर भी मेंशन हो रहा है। तो ये है जी, इसका खास सेगमेंट का नाम हमने रखा है सलाम पाकिस्तान। क्या बात है। अच्छा जी, सबसे पहले मैं यहाँ पर ऑफ कोर्स मेरे बहुत सारे प्रोग्राम में तशरीफ ला चुके हैं, मैं मिलवाती हूँ। यहाँ पर तशरीफ रखते हैं एडवोकेट रफीक मुगल साहब, सरपरस्ते आला हल्का शोरा बार पाकिस्तान से। माशाल्लाह बहुत सारी इन्होंने जो है कम से कम 9 जो है किताबें इन्होंने लिखी हैं। तो मैं उनसे मिलवाती हूँ, कुछ गलती ना हो जाए तो उनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मुगल साहब? अल्लाह का बहुत करम। मेरे ईद के शो में आप तशरीफ लाए, मेरे मुहर्रम की ट्रांसमिशन में तशरीफ लाए। बहुत शुक्रिया। आप हमारे खूबसूरत सेगमेंट का हिस्सा बन गए। मैं बहुत ज़्यादा मुतासिर हूँ आपके इस शो से और खुसूसन आपकी गुफ्तगू से। आप हमेशा पाकिस्तान और इस्लाम और मोहब्बत की बात करती हैं और यही वीनस टीवी का सबसे बड़ा खासा है। और लोग इससे चूँकि सियासत से लोग उकताए हुए हैं और आपके यहाँ ऐसी कोई बात नहीं। मैं बहुत खुश हूँ। बहुत शुक्रिया। सिर्फ आवाम की बात है। क्या बात है, बहुत शुक्रिया। अच्छा, इनके बिल्कुल बराबर में तशरीफ रखते हैं इरफान आबदी साहब, शायर हैं, अदीब हैं, बहुत सीनियर शायर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, अब पहली बार तशरीफ लाए, मैं आपको खुशामदीद करती हूँ। बड़ी इनायत आपकी, बड़ा शुक्रिया कि आपने मुझे यहाँ मौका दिया है। बहरहाल मुझे ये सुन के बहुत खुशी हुई कि आपकी गुफ्तगू जो है तमाम अवाम के लिए है, मैं समझता हूँ, और ये हमेशा होनी चाहिए, रहनी चाहिए आपकी तरफ से। इसके लिए मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ कि आपकी सोच, आपकी फिक्र, ये अवामी अंदाज है, बहुत खूबसूरत है। क्या, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सर, आप पहली बार यहाँ तशरीफ लाए, मैं चाहूंगी कि मैं आपके बारे में थोड़ा जानना चाहूंगी, थोड़ा बताएंगे? मैं मतलब ये PTCL डिपार्टमेंट से रिटायर हुआ, तो उसमें भी मुझे काफी अरसा हो गया। उसके अलावा मैं शायरी के हवाले से यह है कि एक तो हमने बज़्म अदब इमरोज का बानी हूँ मैं, जिसके प्रोग्राम होते रहे हैं। और अभी भी यानी परसों हम लोगों ने 13 अगस्त को अकादमी अदबियात में जो है वो सलाम का एक प्रोग्राम महफिल मसालमा की थी, मुनक़िद की थी, और ये हमारे साथी भी उसमें थे, वो हम करते रहे हैं। मैं 10 किताबों का राइटर हूँ, जिसमें मेरे अफसानों की 3-4 किताबें हैं और उसके अलावा शायरी की भी है। फिर मैंने अपने एक खानदानी शजरा मैंने मुरतब किया है जो ऑल ओवर द वर्ल्ड, उसका सर्किल ही अलग है, पॉपुलर है। उसकी डिमांड जो है यानी यूँ समझ लें कि कलकत्ता से लेके लॉस एंजलिस और कैलिफोर्निया तक से लोग जो है उसको डिमांड करते हैं। वो मेरी बड़ी मेहनत, 5 साल की मेहनत का नतीजा था। और आखिरी में भी एक और 5 साल की मेहनत मैंने किताब मुरतब की है जिसमें तहरीर मरती नहीं। उसमें तकरीबन 100 आदमियों के जो मेरी किताबों पर और मेरी शख्सियत के बारे में जो है उन्होंने मज़ामीन तहरीर की है, वो मुरतब की है मैंने, तहरीर मरती नहीं के हवाले से। तो ये मेरी काविशें जारी हैं, जब तक मैं जिंदा हूँ अदब की खिदमत करने की कोशिश करता रहूंगा। बिल्कुल, आपको सेहत दे। मैं एक बात कहूंगी कि तालीम बहुत जरूरी है, लेकिन मैंने इतनी किताबों से नहीं सीखा, पढ़ा जरूर है, लेकिन आप जैसे लोगों के साथ बैठ के मैंने बहुत कुछ सीखा। किताबें जरूरी है, किताब का वजूद जरूरी है। आप कहाँ से नेट लाएंगे? वो किसी किताब की बुनियाद पे होगा, तो उसके मैटर की बुनियाद पे होगा। बहुत प्यारे। चलिए जी, आगे चलते हैं। इनके बिल्कुल बराबर में तशरीफ रखते हैं जफर बलोच साहब, शायर हैं, राइटर हैं और माशाल्लाह बहुत सारे जो चैनल में अपने आप को प्रेजेंट भी कर चुके हैं। मैं उनको सलाम पेश करती हूं। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आपके चैनल वीनस का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें मदद किया। और माशाल्लाह यहाँ जो है ना एक रूहानी जो है तस्कीन सी महसूस हो रही है। बहुत शुक्रिया।
چلیں آپ ہمیں بہت اچھا لگا. ابھی ہم آپ کی خوبصورت کلام کو بھی سنیں گے بہت جلد. لیکن میں جہاں پر مرد حضرات ہوں, میل ہوں, وہاں خوبصورتی نہ ہو, یعنی کہ وجود زن سے تصویر کائنات میں رکھ. آپ کی تو باری آ گئی, ذرا یہاں پر بھی تو آئیں. اوکے جی, ہمارے ساتھ بڑی پیاری پیاری بہنیں یہاں تشریف رکھتی ہیں, شاعر بھی ہیں اور ڈفرینٹ پروفیشن کو بہت اسٹرانگلی لے کے چل رہی ہیں. تو سب سے پہلے میں ملواتی ہوں یہاں پہ یاسمین یاس, شی از شاعر. السلام علیکم. وعلیکم پیاری بہن, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, میں اللہ کا شکر بہت ٹھیک ٹھاک. سب سے پہلے آپ کا شکریہ گڈ مارننگ وتھ سبھی میں تشریف لانے کا. نہیں, آپ کا شکریہ, آپ نے بلایا, اور ہمیں اچھا لگتا ہے جب چینلز ہمیں بلاتے ہیں, ایک پلیٹ فارم پہ بلاتے ہیں, اور جو پیغام ہم شاعری کے ذریعے دے سکتے ہیں کوشش ہوتی ہے کہ وہ سب تک پہنچے. بالکل بالکل. اچھا, ان کے بالکل برابر میں تشریف رکھتی ہیں ماشاءاللہ ملٹی ٹیلنٹڈ وومن ہیں اور بہت سارے کام کو لیڈ کر رہی ہیں. افروز رضوی صاحبہ, سینئر براڈ کاسٹر, رائٹر, ڈراما آرٹسٹ اور بہت کچھ. السلام علیکم. اور شاعرہ جی. دیکھیں میرے اردو اچھی کر دی آپ لوگوں نے. میں نے ابھی کہا تھا میں آپ لوگوں سے بہت کچھ سیکھی اور ایکسپٹ کرتی ہوں کہ یہ اگر غلطی ہے تو غلطی ہے. جی السلام علیکم. کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, الحمدللہ. آپ کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر. بڑا پیارا لگ رہا ہے آپ کا پرل کا یہ جو ہے نا مالا. صحیح کہا, مالا, نیکلس نہیں بول دیا. بہت پیاری میچنگ ہے, اور ڈریس بھی بڑا پیارا لگ رہا ہے, اور آپ بہت سندر لگ رہی ہیں. آپ کی سندرتا میں اضافہ ہو گیا. جی تھینک یو سو مچ سب مہمانوں کا. میں چاہوں گی سب سے پہلے جو ہے ہمارے ساتھ رفیق مغل ہیں, ان کا ذرا کلام سنتے ہیں. آپ اپنا کلام ریڈی کریں, ہم ایک شعر سناتے عرض کر دیں. جی بسم اللہ. چلیں جی سنیں. تم سے اچھے تو میرے دشمن ہیں, تم سے اچھے تو میرے دشمن ہیں, جو بات بات پر کہتے ہیں تمہیں چھوڑیں گے نہیں. کیا بات ہے, ماشاءاللہ. چلیں جی سنائی پیش کیجیے جی رفیق مغل صاحب. اللہ رب العزت کے بابرکت نام سے ابتدا کر رہا ہوں اور دعا کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے, فضل سے پاکستان کو قائم و دائم رکھے, اور اس میں بسنے والے لوگوں پہ اپنا خصوصی رحم, فضل اور کرم فرمائے. اسی حوالے سے دعا ہے. اے رب العلا یہ ہے التجا, واہ سبحان, سلامت رہے یہ عرض وفا. کیا کہنے, سبحان اللہ. یہ ہے التجا, سلامت رہے یہ عرض وفا. یہ میرا وطن, یہ میرا چمن, جذبے محبت کے ہیں موجزن. یہ سب سے حسین, بہت خوب, یہ سب سے کیا بات, رب العلا ماشاءاللہ, ہے التجا. کیا بات, ماشاءاللہ ماشاءاللہ, سبحان اللہ. ہے التجا, سلامت رہے یہ کیا کہنے, وفا. کیا کہنے, ماشاءاللہ. مخالف ہوا کے رخ موڑ دے, واہ, ٹوٹے دلوں کو تو پھر جوڑ دے. آمین. کر دے اخوت ہمیں پھر عطا. ماشاءاللہ. رب العلا یہ ہے التجا, کیا کہنے, سلامت رہے یہ عرض وفا. ماشاءاللہ. کیا کہنے, یہ ماشاءاللہ. بچے میرے, یہ گبرو جوان, یہی قوم و ملت کے ہے پاسبان. کیا بات, کیا بہت کہنے, آباد رکھنا بہت انہیں تو صدا. آمین, اے رب آمین. العلا یہ ہے کیا بات, سبحان التجا, اللہ. سلامت رہے یہ عرض وفا.
اے رب العلا کیا کہنے وطن کی زمین ہے جنت بری مٹی میں اس کے چھپے ہیں ندی کیا کہنے کیا کہنے زمین کیا ہے کہنے جنت بری کیا کہنے مٹی میں اس کے چھپے ہیں نگی کیا بات ماشاءاللہ کو ہو دمن سبھی خوش نما اے رب العلا یہ ہے کیا بات سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے صحیح یہ کیا بات ہے التجا ہاں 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 سلامت رہے یہ عرض کیا کہنے کیا سبحان کہنے اللہ سبحان اللہ بہت بہت رفیع آدمی مغل نے بہت خوبصورت انداز میں رفیع مغل صاحب نے بہت خوبصورت انداز میں حمد سنائی اور بہت خوبصورت لگا مجھے بہت. یہ ایک دل کی فریاد ہوتی ہے. اس کے بعد ہم چلیں گے عرفان صاحب کے پاس. ایک چھوٹی سی عرفان صاحب آپ ذرا تیار رکھیے گا, میں ایک چھوٹی سی بات کہہ جاؤں گی کہ جو لوگ وطن سے دور جاتے ہیں نا, آپ یقین کریں ان کو اپنی مٹی بہت یاد آتی ہے, اور انہی لوگوں کے لیے کل پردیس میں یاد آئیں گی دھیان میں رکھنا, کل پردیس میں یاد آئیں گی دھیان رکھنا, اپنے شہر کی مٹی بھی سامان میں رکھنا, سارے جسم کو لے کر گھوم زمانے میں, بس ایک دل کی دھڑکن پاکستان میں رکھنا. یہ ان لوگوں کے لیے جو جاتے ہیں نا, تو بس ان کی ایک یاد اٹیچ ہوتی ہے. ہم چلتے ہیں, بہت ہی سینئر یہاں پر تشریف رکھتے ہیں, سینئر شاعر بھی ہیں, ادیب بھی ہیں, عرفان عابدی صاحب. جی بسم اللہ. وطن کے حوالے سے جی جی یہ چند اشعار آپ کی خدمت میں آپ کی سماعتوں کی نظر ہے جی جی. کہ دعا دوام کی مانگو واہ واہ ہے سرزمین آزاد. کیا بات واہ, کیا بات. دعا دوام کی مانگو سرزمین ہے آزاد سرزمین آزاد, ہو اتحاد دلوں میں تو بال یقین آزاد, ہو اتحاد دلوں میں تو بال یقین تو آزاد. بال یقین آزاد. جو سرفروش وطن ہیں انہی کے ہوتے ہیں, جو سرفروش وطن ہے وطن ہیں انہی کے انہی کے ہوتے ہیں. لباس ہو جیب و گریبانو آستین آزاد, لباس ہو جیب و گریبانو آستین آزاد. اور فضا مہکتی ہے ہر سانس کی روانی میں, کیا بات. فضا مہکتی ہے ہر سانس کی روانی میں, جہاں فلک بھی مکان بھی ہو اور مکی آزاد. بہت اچھے, واہ واہ واہ. مکان بھی ہو اور مکی آزاد. وہی ہیں لوگ بہارے چمن کے شیدائی, وہی ہیں وہی ہیں لوگ بہارے بہارے چمن کے شیدائی. ہلاک پابے زنجیر پر جبی آزاد. کیا بات. ہلاک پابے زنجیر پر جبی آزاد. اور سروں کی فصل کٹائے بغیر دنیا میں, کیا بات. سروں کی فصل کٹائے بغیر دنیا میں کوئی بھی قوم جہاں میں ہوئی نہیں آزاد. کیا بات, کیا بات, کیا سچائی ہے. واہ واہ واہ, بہت پیارا, بہت ہوئی نہیں آزاد. اور خرد کی روشنی, خرد کی روشنی لازم ہے ذہن و دل کے لیے. کیا بات. خرد کی روشنی لازم ہے ذہن و دل کے لیے. یہ زندگی کو بناتی ہے دل نشیں آزاد. یہ زندگی کو بناتی ہے دل نشیں آزاد. ہے سرفراز جہاں میں وہ اہل حق عرفان. کیا بات ہے سرفراز جہاں میں وہ اہل حق عرفان, جو دل میں رکھتے ہیں ایک جذبہ یقین آزاد. جو دل میں رکھتے ہیں ایک جذبہ یقین آزاد. دعا دوام کی مانگو ہے سرزمین آزاد, ہو اتحاد دلوں میں تو بال یقین آزاد. بہت خوبصورت. اچھا جی, اب ہم چلتے ہیں, آف کورس ون بائی ون سب کے ہم اب کلام سنیں گے. تو ظفر بلوچ صاحب کے پاس چلتے ہیں, اور جس طرح انہوں نے آف کورس معاشرے کی عکاسی کی ہے, اور ظاہر بات ہے دل کی باتیں ہوتی ہیں, تو ایک شعر کے بعد چلتے ہیں بلوچ صاحب کے پاس. صاحب انصاف ظالموں کی حمایت میں
इंसाफ जालिमों की हिमायत में जाएगा। साहिब, इंसाफ जालिमों की हिमायत में जाएगा, ये हाल है तो कौन अदालत में जाएगा। चलिए जी, चलते हैं हम अदालत के लिए मुगल साहब की तरफ इशारा कर रहे हैं, माशाल्लाह। तो याद आ गया कि एडवोकेट साहब बैठे हैं हमारे साथ। एडुकेट है ना, समझ आ रही है सर आपको? मुगल साहब समझ आई आपको? माशाल्लाह, समझ आई आपको ये? क्या कहने। चलिए जी, चलते हैं हम। जफर बलोच शायर भी हैं, राइटर भी हैं जी, पेश कीजिए सर। एक नज्म पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल। बिल्कुल जी, बिल्कुल पेश कीजिए। इस पाक सरजमी का गुनहगार कौन है? आए आए, क्या कह दिया भाई, आते ही तीर फेंका। हाथों में है हालात के अंदेशा ज़यां। आए, वाह वाह वाह। हाथों में है हालात के अंदेशा ज़यां, उठने को है चमन में हर एक शाख से धुआं। वाह। गुलहाए गुलिस्तान से फिशां राज गुलिस्तान, गुलहाए गुलिस्तान से फशां राज गुलिस्तान, आवारगी और खुद सरी है ज़ौक़ तितलियां। अरे वाह, क्या बात है, क्या है खूबसूरत जिस्म का ही बस हमें आराम मोतबर, वरना न कोई सूद व ज़ियां का है कुछ असर। क्या वाह, थी हुर्मतें किस मकसद हयात पे कुर्बान, वाह तारीख में रकम है लहू से वो दास्तां। क्या वाह, ले आई मंजिलों पे जिसे एक जिस्मो जान, तफरीक पे तकसीम हो गया वो कारवां। हर कोई अपनी जात में आबाद हो गया, एक दूसरे के दर्द से आजाद हो गया। आजाद हो गया। क्या कहने, क्या कहने। जितनी भी हुर्मतें हैं मेरे देश पे कुर्बान, तारीख में रकम है लहू से वो दास्तां। ले आई मंजिलों पे जिसे एक जिस्मो जान, तफरीक पे तकसीम हो गया वो कारवां। हर कोई अपनी जात में आबाद हो गया, एक दूसरे के दर्द से आजाद हो गया। खौफे इलाही दिल मुस्लिम में अब कहाँ, जैसे कहीं से पा गया है उम्र जावेदा। वो सरफरोश ईमा फिरोश हो गया है यहाँ, करना था जिसे पूर्व पश्चिम को मुसलमान। क्या है मेरे वतन हों तेरे गमखार सलामत, रखे खुदा असलाफ के अफकार सलामत। हम छोड़ भी आए हैं गुलामी का वो जहां, क्या बात, वाह वाह। अपने ही तो हैं आज ये जमीन और आसमां। क्या कहने है तेशाए फरहाद से दरिया रवां दवा, फिर कैसी तशनगी है लबों पे अभी नया। वाह, क्या बात, क्या बात, क्या बात। तौफीक खैर गर नहीं तो शर न कीजिए, तजलील ताज तख्त दर बदर न कीजिए। शायर है कि सूफी है कि मुल्ला है कि सुल्तान, सब नामो नुमाइश के लिए आज हैं गर्दां। क्या कहने, क्या कहने। है मुफलिसों के सर पे कहाँ अपना साहिबा, क्या कहने, सुभान अल्लाह। है मुफलिसों के सर पे कहाँ अपना साहिबा, हर फर्श पर उमराओं के बिछते हैं कहकशां। क्या कहने, वाह। है मुफलिसों के सर पे कहाँ अपना साहिबा, हर फर्श पे उमराओं के बिछते हैं कहकशां। मैं पूछता हूँ इसमें खतावार कौन है, इस पाक सरजमी का गुनहगार कौन है? इस पाक सरजमी का गुनहगार कौन? वाह जी, बहुत क्या कहने, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ माशाल्लाह अच्छी खूबसूरत, तर्जुमानी की है आपने, बहुत अवामी खूबसूरत मोहब्बत अंदाज में जफर क्या बलोच, बात है। बहुत बहुत। इसी बात में मुझे ऐसे जब अक्सर वतन के मिली नगमे सुनाए जाते हैं तो हम कहते हैं ना, वतन ए वतन, हम जब डिफरेंट, मेरे जहन में बहुत सारे मिली नगमे जैसे सोनी धरती और बहुत सारे, जब हम इतनी चाहतों से नगमे सुनाते हैं और बच्चों को बताते हैं कि आप ये याद करो, बच्चे बड़े शौक से ड्रेसिंग पहन के और वहां जाके प्रेजेंट करते हैं। यकीन करें ये सारे बच्चे हमसे सवाल करेंगे, बेशक बेशक। जब बच्चा मेरे वतन मेरे बस में हो तो तेरी हिफाजत करूं मैं ऐसे। बचपन में ये बच्चे जब मिली नगमे सुनते हैं ना, उनका वही जोश होता है, मेरे वतन मेरे बस में हो तो तेरी हिफाजत करूं मैं ऐसे, खिजा से तुझको बचा के रखूं, बहार तुझ पे निसार कर दूं। क्या कहने। जब वो बड़ा होता है उसके दिल से वो सारी मोहब्बतें खत्म हो जाती है, उस पर हुक्मरानों के सिस्टम के क्रिएट किए हुए प्लान बिजली के बिलों की सूरत में, तो वो सारे ढेर हो जाते हैं। फिर वो जो बचपन में सोचते हैं ना, मैं फोर्स में जाऊं, मैं पायलट बनूं, ये मैं ये बनूं, फिर वो एक ही बात करता है,
میں یہاں سے رفو چکر ہو جاؤں, میں یہاں سے دوسرے ملک چلا جاؤں. اس کو اپنے وطن کی آزادی بھی قید لگنے لگتی ہے, قید بلوں کا, بجلی کے بلوں کا, ٹیکسوں کا. اس قید سے وہ بغیر جیل کے وہ ایک قید میں ہوتا ہے. میں صحیح کہہ رہی ہوں؟ بے شک بے شک. بغیر جیل کے وہ ایک انسان جس کی انسانیت مر جاتی ہے. مجھے قائد اعظم محمد علی جناح کا وہ قول یاد آ رہا ہے, شخص نہ بنو, شخصیت بنو. شخص تو مر جاتا ہے, شخصیت زندہ رہتی ہے. لیکن یہ تم نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے کون سی شخصیت بننی ہے, یہ میں نے نہیں طے کرنا, آپ نے طے کرنا. ہم آگے چلتے ہیں. میرے ساتھ بڑی پیاری سی بہنیں. تو سب سے پہلے یاسمین, یاس ایز اے شاعر ہے ماشاءاللہ, بڑی پیاری سی, اور ان سے سنتے ہیں ان کا شعر کلام. اب دیکھیں غزل کیا پیش کرتی ہیں. جی یاسمین. میں پہلے تو وہ چونکہ آپ موجودہ حالات کی بات کر رہی ہیں تو اسی تناظر میں کچھ ایک دو نظم کے جو ایک دو اشعار ہیں وہ پھر آپ کو غزل ترنم سے انشاءاللہ سنیں. ارے واہ جی, ٹھیک ہے. جی تو ایک نظم کے کہ مثبت سوچیں اپنائیں تو مثبت سوچیں اپنائیں گے کیا کہنے, تب ملک کی حالت بدلے گی. مثبت سوچیں اپنائیں گے تب ملک کی حالت بدلے گی. محنت کی روٹی کھائیں گے تب ملک کی حالت بدلے گی. محنت کی روٹی کھائیں گے تب ملک کی حالت بدلے گی. اخلاص محبت ہو ایمان, اخلاص محبت ہو ایمان, انصاف کا پرچم ہاتھ میں ہو. کیا بات. اخلاص محبت ہو ایمان, انصاف کا پرچم ہاتھ میں ہو. سچ کو منشور بنائیں گے کیا کہنے, تب ملک کی حالت بدلے گی. سچ کو منشور بنائیں گے تب ملک کی حالت بدلے گی. اور یہ طویل نظم ہے, بس میں نے کہا چونکہ حالات حاضرہ پہ آپ ہیں اور شاید اتنا وقت نہ ہو تو میں پوری نظم نہیں سنا رہی. اب ترنم سے اس ملک کی, چونکہ ہم آج 14 اگست پہ ہیں, اب یہ گلے شکوے تو چلتے رہتے ہیں اور گلے شکوے بھی اپنوں سے ہی ہوتے ہیں, تو یہ تو چلتے رہیں گے. اب چونکہ ایک دل کی آواز ہے, میں آپ کو چند اشعار سناتی ہوں کہ میری ہستی میری پہچان ہے تو, میری ہستی میری پہچان ہے تو. واہ جی واہ. سکون دل ہے پاکستان ہے. واہ جی واہ, واہ جی واہ. بہت شکریہ. بہت خوب. تیرا ہر ایک ذرہ ہے ستارہ, واہ کیا بات ہے. تیرا ہر ایک ذرہ ہے ستارہ. مثال سورہ رحمان کیا خوبصورت بات تھی. بہت خوب. مثال سورہ رحمان ہے تو. خدا کی ہے عطائے خاص تجھ پر, خدا کی ہے عطائے خاص, خدا کی ہے عطائے خاص تجھ پر. رسول پاک کا فیضان ہے ماشاءاللہ. رسول پاک کا فیضان ہے تو. ماشاءاللہ. میرے ہر گیت میں تو ہی بسا ہے. واہ
میرے ہر گیت میں تو ہی بسا ہے، واہ، میری ہر نظم کا عنوان ہے، کیا کہنے، کیا کہنے، کیا خوب، ماشاءاللہ، میری ہر نظم کا عنوان بے ہے۔ شک، بے شک، بہت خوب، بہت شکریہ۔ کیا کہنے، بہت ماشاءاللہ، پیارا، جو میں اتنی محب ہو گئی ہوں، میں نے کہا شاید نہیں اور بھی ہے لیکن یاسمین یاسمین ہم میں ایک اور راؤنڈ ہوئے گا انشاءاللہ۔ ترنم سے بہت کم پڑتی ہیں، مجھے پسند آتا ہے ویسے زیادہ ترنم والی، بہت یاسمین یاس بہت پیارا انداز۔ لے بھائی کتنا اچھا، یاسمین یاس بہت پیارا انداز۔ اچھا جی آگے چلتے ہیں افروز میم کے پاس، افروز رضوی صاحبہ، اور دیکھیں وہ کیا پیش کرتی ہیں۔ اس سے پہلے ایک چھوٹا سا سناؤں گی۔ خوشی جلدی میں تھی رکی نہیں، یہ اپنے ملک کے لیے کہہ رہی ہے۔ ماشاءاللہ، خوشی جلدی میں تھی رکی نہیں، کیا کہنے، خوشی خوشی جلدی میں تھی رکی نہیں، اور غم فرصت میں تھے ٹھہر گئے۔ چلیں جی آگے چلتے ہیں، ہمارے ساتھ ہیں افروز رضوی صاحب۔ کیا وہی، واہ، کیا کہنے، جی بسم اللہ۔ بہت شکریہ سبھی، اور ایک خطاب پیش کروں گی پہلے کہ جیتی ہوں روز شب میں جو تیری پناہ میں، واہ جی واہ، واہ جی، جیتی ہوں روز شب میں جو تیری پناہ میں، جچتا نہیں ہے اور کچھ میری نگاہ میں، ارے واہ، ارے واہ، جیتی ہوں روز شب میں جو تیری پناہ میں، جچتا نہیں ہے اور کچھ میری نگاہ میں، اے عرض پاک تیرے تحفظ کی جب ہو بات، اے عرض پاک تیرے تحفظ کی جب ہو بات، بے مول میری جان ہے میری نگاہ میں۔ واہ جی واہ، واہ جی واہ، بہت اچھا۔ کیا ایک قدردانی قطع ہے سنیے گا کہ وطن کی، ماشاءاللہ، ہزار رنگ ہیں بکھرے تیرے فسانے سے، ہزار رنگ ہیں بکھرے تیرے فسانے سے، میں جھوم جھوم اٹھی ہوں تیرے ترانے سے، واہ جی واہ، واہ جی کیا واہ، بات، ہزار رنگ ہیں بکھرے تیرے فسانے کیا سے، بات ہے، میں کیا جھوم جھوم اٹھی ہوں تیرے ترانے سے، اور وطن کی خاک کو مٹھی میں لے کے کہتی ہوں، کیا بات، وطن کی خاک کو مٹھی میں لے کے کہتی ہوں، تیری بقا کو میں لڑ جاؤں گی زمانے سے۔ کیا بات، بہت خوب، بہت خوب، بس ارے ہم تو اور سننا نہیں چاہتے ہیں۔ اور ہے، ہاں اس کے بعد پھر ہم آگے ہیں ایک نظم اچھا، ہے، جی، ایک جی، نظم سناتی سنائیے، ہوں کہ سنائیے۔ اے وطن تو ہے ہمارے واسطے ایک گلستاں، کیا بات، کہنے، واہ جی واہ، کیا کہنے، واہ جی اے واہ، ایک بار وطن پھر، تو ہے ہمارے واسطے ایک گلستاں، تیری عزت سے ملی ہے ہم کو دنیا میں امان، بے شک، واہ واہ، کیا بات، اور شکریہ اے قائد اعظم امیر کارواں، کیا کہنے، کیا کہنے، شکریہ اے قائد اعظم امیر کارواں، آپ ہیں رہبر ہمارے اور ہمارے پاسباں، واہ واہ، اور رشک ہم سبھی کریں بن جائے ایسا صاحباں، کیا بات، کیا بات ہے، رشک ہم سبھی کریں بن جائے ایسا صاحباں، اس کی آزادی پہ وارے کتنے ہی ہیں جسم جان، واہ جی، واہ، اور اے خدا اس کو بنا دے اب اخوت کا جہاں، کیا کہنے، اے خدا اس کو بنا دے اب اخوت کا جہاں، اور پھر رکھنا سلامت اے خدا دو جہاں، ماشاءاللہ، اور آپ بھی افروز رضوی آج یوں ہیں شادماں، کیا کہنے، آپ بھی افروز رضوی آج یوں ہیں شادماں، ہاں، یوم آزادی ہے گویا ایک عظمت کا نشان۔ واہ جی واہ، کیا بات ہے، میرے ساتھ بہت خوبصورت انداز سے پیش کرتی ہے افروز رضوی صاحبہ۔ جذبہ ہے، ناظرین یہاں پر بریک لیں گے، اس سے پر ایک بچپن کی بات ہے کہ ہمارے والد صاحب جو ہے نا وہ اکثر ایک منی نغمہ بار بار لگاتے تھے، آؤ بچوں سیر کرائیں تم کو پاکستان کی، کیا بات، جس کی خاطر ہم نے دی قربانی لاکھوں جان کی، بے شک، بے آپ کے شک، گھر کا ایک فرد آپ سے جدا ہو جائے نا، پردیس میں چل جائے، آپ کا دل حلق میں آ جاتا ہے، بار بار اس کی یاد آتی ہے، بچے کو ایجوکیشن کے لیے بھیجیں پریشان ہو جاتے ہیں، پتہ نہیں وہاں کیا ہوگا، یہ ہوگا، بچے نے کھانا کھایا ہوگا کہ نہیں کھایا ہوگا، ہسبینڈ وہاں پہ اپنی بیماریوں کو جھیل کے یہاں تنخواہیں بیچتا ہے، جب واپس آتا ہے تو آدھی عمر گزر چکی ہوتی ہے، جوانی ختم ہو چکی ہوتی ہے، صرف ایک گھر کے لیے کتنی قربانی لگتی ہے اس والد کی، جو جوانی میں جوان جاتا ہے، اتنے اتنے ننھے منھے بچوں کو چھوڑ کے جب واپس آتا ہے تو وہ ان کے قد سے اوپر اور باپ کے کندھے جھکے ہوتے ہیں، ایسا بوڑھا ہو جاتا ہے، اتنی قربانی صرف ایک گھر کے لیے دیتا ہے، تو سوچو
सोचो इस वतन, इतना बड़ा मुल्क पाकिस्तान, वाह वाह माशाल्लाह, सरहद पंजाब बलूचिस्तान, 4 सूबों की जमीन, पहाड़ बेइंतहा, सहरा, पानी, सहरा, हरियाली, क्या मुल्क में नहीं है? तो सोचे इसकी कुर्बानी बेशक, कैसे वो दे दें आपको, ले लो, उन्होंने बोला कैसे लोगे? बेशक, कितनी जाने, कितने दुपट्टे, कितनी औरतें, कितने बच्चे, कितने जवान कुर्बान हुए, तब जाके मिला पाकिस्तान। बेशक, क्या कर दिया है इसका हाल। हो। आप बेशक। लोग कभी आईने में देख के, और खास तौर पे सवाल उनसे ही किया जाएगा जो हुक्मरान है, जिम्मेदारान, और जो ये बिलीव करके जो 10 रुपए देते ना, मैंने अल्लाह के नाम पे दिया है, अगर वो कैपेबल नहीं है तो उसका सवाल अल्लाह पाक जरूर उससे करेगा। उसने तो इस नियत से कर दिया, कायद आजम ने इस नियत से दे दिया कि ये मेरे मुल्क के नौजवान, ये मेरे अवाम, ये मेरी कौम आगे इनका सहल हो, ये किसी के आगे ना झुके। 2 नजरिए याद रखना, 2 नजरिए पेश करना, एक मुआहिदा, एक वतन तुम्हारी झोली में डाला, क्या आप जवाब दे सकते हैं? वाह, क्या जवाब देंगे? कितनी मुश्किल में पड़ गए। लेकिन आप लोग बेस याद रखना, उस शख्स को सिर्फ एक गोश्त पोस्ट का मैं इंसान समझती हूँ जिसके अंदर एहसास नहीं है। बात यहाँ पर खत्म करते हैं, लेते हैं यहाँ पर ब्रेक, और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद सभी स्पेशल ट्रांसमिशन जश्न आजादी इश्क शायरी में खूबसूरत सेगमेंट, एक खूबसूरत प्रोग्राम जिसका किया हमने इनेकाद, जिसका नाम है सलाम पाकिस्तान शायर। क्या बात, माशाल्लाह। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुशामदीद कहती हूँ नाज़रीन। जश्न आज़ादी का स्पेशल ट्रांसमिशन, और आपको पता है इश्क शायरी में एक खूबसूरत एहतमाम किया गया है सलाम पाकिस्तान। जी हाँ, ये शायरी का खूबसूरत प्रोग्राम का एहतमाम किया गया। मेरे तमाम शोरा इकराम यहाँ तशरीफ रखते हैं, उन सबको खुशामदीद कहती हूँ। गुड मॉर्निंग विद सभी में सर माशाल्लाह इरफान मुगल साहब और जावेद, इकबाल जावेद साहब ने भी ज्वाइन कर लिया, जरा लेट है, बड़ी देर की मेहरबान आते आपको भी खुशामदीद। हाई कोर्ट से आते जी हाई कोर्ट से आते। और हमारे साथ जो है रफीक मुगल साहब, इरफान आबदी साहब, जफर बलोच साहब, यास्मीन यास साहिबा और अफरोज रिजवी साहिबा, बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन आप लोगों का भी बहुत शुक्रिया जो आप हमें इस वक्त प्रोग्राम हमारा देख रहे हैं। एवरी फ्राइडे हम आपके साथ होते हैं, खूबसूरत इश्क शायरी का एक खूबसूरत प्रोग्राम हम आपके सामने पेश करते हैं। तो मेरे ख्याल में हम चलते हैं, दोबारा एक राउंड और हो जाए क्योंकि मजा बढ़ता ही चला जा रहा है। अच्छा, एक जश्न आजादी का ऑफ कोर्स हर बंदा अपने पॉइंट ऑफ व्यू से अपने वतन को देखता है। ऐसा नहीं है कि हमें मोहब्बत नहीं है, हमें अपने मुल्क से मोहब्बत नहीं है, ऐसा नहीं है। हर किसी के दिल में ये एक ऐसी मोहब्बत है। याद रखिएगा कि क्या तुम किसी बच्चे के दिल से, छोटा बच्चा है ना ऐसा, उसके दिल से माँ की मोहब्बत छीन सकते हो? बाखुदा करोड़ लोग खड़े होंगे, वो बच्चा दौड़ के सिर्फ अपनी माँ की तरफ जाएगा। बेशक, उसको जरा सा कुछ तंग करे ना, वो उसकी, मैं कह रही हूँ इतने लोगों में वो भक्त अम्मी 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 अम्मी। तो ये जो माँ और वतन, बाखुदा तुम किसी दुनिया के कोने में चले जाओ, जो आपको इन गंदी गलियां याद आती है ना, ये सब्जी वाला, ये वाला, वो, यही आपको खींच के ले आता है। आप वहां पर ऐसे ही एक आर्टिफिशियल दुनिया में रहते हैं, अच्छा वेल ड्रेस, सफाई, ये सब कुछ। लेकिन जब यहाँ आते हैं ना तो आपको मजा यहीं का आता है, ना टाइम का पता, ना किसी चीज का, दोस्तों में यारी और मेहमानदारी और मोहब्बतें। और जब जाते हैं ना तो यूं दिल खिंचता है, सब रो रहे होते हैं, ये सारी चीजें आपको याद आती हैं। इस वतन की मोहब्बत आप किसी से भी, किसी चीज से कंपेयर नहीं कर सकते। इसीलिए कहते हैं वतन हमारी धरती माँ है,
کوئی بندہ اٹھ کے کہہ دے مجھے اپنی ماں سے محبت نہیں، پاسبل ہی نہیں. ساری زندگی یہ محبت رہے گی اور ہمیشہ رہے گی. باقی یہ تو دھوپ چھاؤں ہے. سورج اس لیے غروب نہیں ہوتا کہ اگلے دن طلوع نہ ہو، طلوع ہوتا ہے دوبارہ. تو انشاءاللہ آپ کی زندگی کا سورج ہمیشہ طلوع ہوگا. چلے جی ہم چلتے ہیں دوبارہ اگین ایک راؤنڈ اور خوبصورت اہتمام جشن آزادی کا اور شاعری کا. میرے ساتھ ایک بار پھر میں مطلب پھر ایک بار کہوں گی ان سے التجا ہے، ریکویسٹ رفیق مغل صاحب سرپرست اعلیٰ شعرا بر پاکستان. جی سر ایک بار پھر آپ کیا پیش کر رہے ہیں؟ میں پاکستان پیش کر رہا ہوں. کیا بات ہے، موجودہ پاکستان. موجودہ پاکستان. کیا بات. ہر گھڑی ہر دم ترقی ہے عروج و بام پر. کیا بات ہے جی. ہر گھڑی ہر دم ترقی ہے عروج و بام پر. جب مسیحا ہی وطن کا راہزن ہونے لگا. گولیوں کی زد میں ہے سب نیک و بد اہل ہنر. وحشت و دہشت کا مسکن یہ وطن ہونے لگا. کیا کہنے. اور خیال رکھنا یہ بیچ نہ دے. واہ. ہائے ہائے. خیال رکھنا یہ بیچ نہ بچوں دے. کا آب و دانا. خیال رکھنا. خیال رکھنا یہ بیچ نہ دے. میرے بچوں کا آب و دانا. یہ میری مٹی یہ پیاری دھرتی یہ میری کٹیا میرا ٹھکانہ. خیال رکھنا خیال رکھنا یہ بیچ نہ دے. کیا کہہ دیا. یہیں پہ میں نے لہو دیا ہے اسی کو اپنا وطن کیا ہے. یہاں ہے میرے آبا کی قبریں وہ گاؤں گلیاں وہ گھر پرانا. خیال رکھنا یہ بیچ نہ دے. میرے بچوں کا آب و دانا. یہاں کے سوندے گلاب موسم یہیں بہاریں یہیں تبسم. کیا بات ہے. یہیں پہ بچپن یہیں جوانی واہ. یہیں پہ میرا ہے دوستانہ. واہ. خیال رکھنا یہ بیچ نہ دے. خیال رکھنا یہ بیچ نہ دے. میرے بچوں کا آب و دانا. یہیں پہ بچوں نے آنکھ کھولی یہیں ہے ان کے یار بیلی. واہ. یہیں پہ بچوں نے آنکھ کھولی یہیں پہ ان کے ہیں یار بیلی. وہ کس طرح سے بھلا سکیں گے جو ان کا گزرا حسین زمانہ. خیال رکھنا میرے بچوں کا آب و دانا. اور اس سرزمین کو آزاد رکھنا کرم سے اپنے اتحاد رکھنا. ہر ایک نفس کو تو شاد رکھنا. میرے خدایا آباد رکھنا. اور خیال رکھنا یہ بیچ نہ دے. میرے بچوں کا آب و دانا. یہ میری مٹی یہ پیاری دھرتی یہ میری کٹیا میرا ٹھکانہ. واہ واہ ماشاءاللہ. جو میں نے اتنی ساری باتیں کہ آپ نے اس کو پوری شاعری میں نہیں ڈال دیا. ایسا لگا گلیاں ولیاں جو بات کی تھی. دیکھیں شاعر ہی تو لوگوں کے دلوں کی سب مسکرا رہے ہیں لیکن اندر سے سب کے دل بہت افسوس. جیسے آپ نے بھی کتنی دفعہ نشاندہی. بالکل ایسا ہی. حالانکہ ان اذیتوں سے نئی پود بالکل واقف نہیں ہے جو پارٹیشن کے وقت ایسا ہی ہوئی جس کا آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے تذکرہ بھی کیا. اگر ایک لمحے کے لیے ہمارے حکمران یا ہمارے سرکردہ اس دور کو یاد کر لیں جب ماؤں بہنوں کیا کہہ رہے ہیں کیا بات کر رہے ہیں. جب لوگ پیدل سفر کر کے اپنے بوڑھے ماں باپ کو کندھوں پہ اٹھائے. کیا کہنے. بچوں کو اپنی گودیوں میں چھلنی کی ہوئی لاشیں لیے ہوئے. بے شک. تو پاکستان کی طرف ہجرت کر رہے تھے. کیا یاد دلا رہے ہیں. قربانیاں دی. انہوں نے صحبتیں سہی. انہوں نے اپنے گھر بار حویلیاں کھیت کھلیان کاروبار سب کچھ چھوڑا اس وطن کی خاطر. اب یہ حال کر دیا. بس ہم یہی کہیں گے وطن کی مٹی گواہ رہنا. وطن کی مٹی عظیم ہے تو عظیم تر ہم بنا رہے ہیں. یہ جملے صرف جملوں میں نہ رہ جائیں
بلکہ ہمیں اس کو عظیم تر بنانا ہے مل کے. لیٹس سی ہم آگے چلتے ہیں. اور آج یہ اسپیشل ٹرانسمیشن جشن آزادی کی, جی ہاں ہم جشن آزادی کی اسپیشل ٹرانسمیشن سلام پاکستان مشاعرے کا خوبصورت اہتمام کیا ہے اور یہ آپ کے لیے پیش کیا ہے ہمارے تمام ناظرین کے لیے. جی ہاں سلام پاکستان مشاعرہ آپ کے لیے. چلتے ہیں ہمارے ساتھ یہاں پر جاوید اقبال جاوید صاحب. خاص طور پہ یہ جو پروگرام عشق شاعری جب ہم نے آغاز کیا تھا, میں ناظرین کو بتاتی چلوں, حلقہ شعراء بار پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں جاوید اقبال جاوید صاحب. یہ سارا جو ہے وہ ایک خاص صحرا جاتا ہے کیونکہ ہمارے ڈائریکٹر عرش نے ان کے ساتھ ایک خوبصورت کولیبریشن کیا اور اس خوبصورت ٹرانسمیشن کو یعنی کہ اس پورے سیگمنٹ کو عشق شاعری کو کریٹ کیا. اور یہ جاوید اقبال جاوید صاحب کی محبتیں ہیں جو آج یہ سارے شعراء اکرامیہ تشریف لائے. بہت شکریہ سر آپ کا. تو جاوید اقبال جاوید صاحب ایجوکیٹ, دیکھتے ہیں ابھی یہ کیا پیش کر رہے ہیں. جی بہت شکریہ. سلام پاکستان مشاعرہ ہے تو اب شاعر تو ظاہر ہے حالات حاضرہ پہ لکھتا ہے. جی اسی سلسلے میں جو ہے وہ کلام عرض ہے. دیس میں اپنے ڈر لگتا ہے, دیس میں اپنے ڈر لگتا ہے, خطرے میں ہر گھر لگتا ہے. دیس میں اپنے ڈر لگتا ہے, خطرے میں ہر گھر لگتا ہے. اور آنکھوں میں مایوسی پھیلی, آنکھوں میں مایوسی پھیلی, خم ہر ایک یہاں سر لگتا ہے. آنکھوں میں مایوسی پھیلی, خم ہر ایک یہاں سر لگتا ہے. اور قبضے میں اغیار کے گویا, قبضے میں اغیار کے گویا, اپنا ہی اب گھر لگتا ہے. قبضے میں اغیار کے گویا, اپنا ہی اب گھر لگتا ہے. اور ہو سکتی ہے دنیا جنت, ہو سکتی ہے دنیا جنت, لیکن اس پر زر لگتا ہے. ہو سکتی ہے دنیا جنت, لیکن اس پر زر لگتا ہے. اور دنیا ہے تہذیب سے آری, دنیا ہے تہذیب سے آری, مجھ کو یہ اکثر لگتا ہے, مجھ کو یہ اکثر لگتا ہے. اور کٹ جائے گا بالآخر وہ, کٹ جائے گا, کٹ جائے گا بالآخر وہ, جو بھی اونچا سر لگتا ہے. کٹ جائے گا بالآخر وہ, جو بھی اونچا سر لگتا ہے. اور حق کہہ کر قربان ہوا جو, حق کہہ کر قربان ہوا جو, وہی مجھ کو نر لگتا ہے. حق کہہ کر قربان ہوا جو, وہی مجھ کو نر لگتا ہے. اور سوچوں پر حاوی لوگوں کی, سوچوں پر حاوی لوگوں کی, خیر سے بڑھ کر شر لگتا ہے, خیر سے بڑھ کر شر لگتا ہے. اور سچ بولوں جاوید تمہارا, سچ بولوں جاوید تمہارا, جھوٹا کرو فر لگتا ہے. سچ بولوں جاوید تمہارا, جھوٹا کرو فر لگتا ہے. دیس میں اپنے ڈر لگتا ہے, خطرے میں ہر گھر لگتا ہے, خطرے میں ہر گھر لگتا ہے. جاوید اقبال جاوید صاحب بہت خوبصورت انداز میں عکاسی کر رہے تھے اور معاشرے کی, ہمارے دلوں کی. آگے چلتے ہیں, ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں آف کورس ماشاءاللہ ون بائی ون سبھی اپنے اپنے کلام کو پیش کریں اور داد بھی وصول کریں. تو عرفان عابدی صاحب کے پاس چلتے ہیں. جی چلیے پھر وطن کے حوالے سے ایک کلام, اس سے پہلے ایک 4 مصرے آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. جی آپ نکالیے, میں کچھ شعر سنا دوں جب تک. ہاں سنا دیں. کہتے ہیں سونی دھرتی اللہ رکھے قدم قدم آباد. جب ہم کہتے ہیں نا اللہ رکھے قدم قدم آباد, تو ہم اللہ سے رجوع کر رہے ہیں. لیکن میں کہتی ہوں اللہ کرے یہ دعا قبول ہو جائے. جس طرح کا ہم اپنے ملک کی عکاسی دیکھ رہے ہیں, جو پریزنٹیشن دیکھ رہے ہیں, وہ جملوں میں رہ گئی ہے. سونی دھرتی اللہ رکھے قدم قدم آباد. لیٹس سی, تیرا ہر ایک ذرہ ہم کو اپنی جان سے پیارا, تیرے دم سے شان ہماری تجھ سے نام ہمارا. یہ ذہن میں رکھنا پاکستان ہے تو آپ کا نام ہے, ورنہ آپ کی آئیڈینٹی کچھ بھی نہیں رہے گی. لیکن ہمیں اپنی کچھ ویلیوز بڑھانی ہے. اس گرین پاسپورٹ کی ویلیوز آپ کمپیئر کر لیں, جب ان کی حدود میں داخل ہوتے ہیں
देन वो आपके सामान का एक्सरे नहीं करते बल्कि आपका पूरा अल्ट्रासाउंड कर देते। चलते हैं जी आबदी साहब आपकी तरफ। पहले 4 मिसरे जी जी जी। कि बढ़ाओ रब्त, हमेशा मिलन की बात करो। वाह जी वाह। बढ़ाओ रब्त, हमेशा मिलन की बात करो, रहे जो दायमो कायम, चलन की बात वाह जी वाह, वाह जी वाह। रहे जो दायमो कायम, चलन की बात करो, जो मुस्कुरा के बिछड़ते हैं दिल में रहते हैं। क्या बात। मुस्कुरा के बिछड़ते हैं दिल में रहते हैं। अरे बिसात जात उठाओ, आबदी वतन की साहब, बात वाह, करो, क्या बात है, वाह, बिसात वाह, जात वाह, उठाओ, बहुत खूब, बहुत खूब, वतन बहुत की खूब। बात करो। और उसके बाद मैं आपसे की खिदमत में चंद अशार वतन के हवाले से फिर जी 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 पेश कीजिए। कि खुदा की देन सजदों में मुकद्दस सरजमी रख दी। क्या बात। खुदा की देन सजदों में सजदों में मुकद्दस सरजमी रख दी। यकीनो आगही ने सर झुकाया और जबी रख दी। क्या क्या बात। कहने, वाह। यकीनो आगही ने सर सर झुकाया झुकाया और जबी जबी रख रख दी। मिली फिक्रो नजर को ताकते परवाज इस घर से। क्या बात। मिली फिक्रो नजर को ताकत ताकते परवाज इस घर से। सो मैंने जिंदगी की हर खुशी उसके तही रख दी। क्या कहने, वाह, वाह, सो मैंने जिंदगी की हर खुशी उसके तही उसके तही रख दी। यहाँ के रोज व शब अपने इबादत भी रियाजत भी। क्या बात। यहाँ के रोज व शब अपने इबादत भी रियाजत भी। हरीमे आरज़ू में दिल नशी ज़ादे यकी रख दी। वाह जी वाह, वाह। माफ कीजिएगा। हलाकों जहाँ की नजराने दिए तो ये वतन पाया है। लाखों जहाँ के नजराने दिए तो ये वतन पाया। यूं ही तो ये बिनाए हक नहीं है खोशाची रख दी। क्या बात, क्या बात, तो ये क्या बात बिनाए है। हक खोशाची का जवाब नहीं है वाह, वाह, वाह। खोशाची रख दी। और खोशाची। कि दुनिया आके देखे तय करे मंजिल ये नस्लों का। कि दुनिया आके देखे तय करे मंजिल ये नस्लों का। सवादे बेकरां राहे हकीकत के करीब रख दी। क्या बात है। सवादे वाह, वाह, वाह। बेकरां राहे हकीकत के करीब रख दी। और चमन के ख्वाब आंखों में बिना ताबीर हैं अक्सर। चमन के ख्वाब आंखों में बिना ताबीर हैं अक्सर। मगर कायद ने ये ताबीर ख्वाबों से हंसी रख दी। वाह, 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 मगर वाह, वाह। कायद ने ये ताबीर क्या बात। ख्वाबों से हंसी रख दी। वतन है जानो दिल इसकी हिफाजत फर्ज है इरफान। क्या बात। वतन है जानो दिल इसकी हिफाजत फर्ज है इरफान। शहादत की तमन्ना पेशे जाने दिल बरी रख दी। शहादत की तमन्ना पेशे जाने दिल बरी रख दी। खुदा की देन सजदों में मुकद्दस सरजमी रख दी। यकीनो आगही ने सर झुकाया और जबी रख दी। क्या बात है, माशाल्लाह। क्या कहना। इरफान आबदी साहब खूबसूरत अंदाज में नज्म पेश कर रहे थे। आगे चलते हैं, हमारे साथ इनके बिल्कुल बराबर में हमारे बड़े प्यारे शायर तशरीफ रखते हैं, जफर बलोच साहब जी। क्या पेश कर रहे हैं? पहले एक शेर आपकी नजर करता हूँ। जी जी पेश कीजिए। सजूदे इश्क में सब ला मकान से ले आए। वाह। सजूदे इश्क में सब ला मकान से ले आए। खुदा सजूदे इश्क में सब ला मकान से ले आए। खुदा के जो दिल ने चाहा खुदाए निहा से ले आए। सजूदे इश्क में सब ला मकान से ले आए। जो दिल ने चाहा खुदाए निहा से ले आए। खुदाए निहा से। ओहो वाह, अच्छी तरकीब है। खुदाए निहा। पाकिस्तान के हवाले से जी जी पेश कीजिए। एक तराना। वतन है हमारा हमारा सहारा। वतन है हमारा हमारा सहारा। वतन है हमारा हमारा सहारा। हमें है वतन जान दिल से भी प्यारा। वतन है हमारा हमारा सहारा। हमें है वतन जान दिल से भी प्यारा।
محبت وفا اور عشق و جنوں سے، واہ واہ، محبت وفا اور عشق و جنوں سے اسے سینچا اجداد نے اپنے خون سے، محبت وفا اور عشق و جنوں سے اسے سینچا اجداد نے اپنے خون سے، خزاں اس چمن کی نہیں ہے گوارا، اس چمن کی نہیں ہے گوارا، بہت خوب، محبت وفا اور عشق و جنوں سے اسے سینچا اجداد نے اپنے خون سے، خزاں اس چمن کی نہیں ہے گوارا، ہمیں ہے وطن جان و دل سے بھی پیارا، کیا کہنے ہیں، حسین آبشاریں، حسین آبشاریں، حسین آبشاریں یہ ندیوں کے دھارے، بہت خوب، حسین آبشاریں یہ ندیوں کے دھارے، یہ صحرا پہاڑ اور دریا ہمارے، کیا کہنے ہیں، کیا کہنے ہیں، حسین آبشاریں یہ ندیوں کے دھارے، یہ صحرا پہاڑ اور دریا ہمارے، وطن کا ہر ایک یار و منظر ہے پیارا، ہمیں ہے وطن جان و دل سے بھی پیارا، وہ تعریف کیا پیارے پیارے وطن کی، کیا بات، وہ تعریف کیا پیارے پیارے وطن کی، کہ ہے مٹی بھی سونا اپنے وطن کی، یہی آسرا ہے ہمارا تمہارا، ہمیں ہے وطن جان و دل سے بھی پیارا، بہت خوب، اور بہت خوب، اسی کے لیے ہے میری ہر محبت، بے شک، اسی کے لیے ہے میری ہر محبت، دعا ہے یہ میری صدا ہو سلامت، واہ جی واہ، واہ، ظفر میرے پرچم کا یہ چاند تارا، اسی کے لیے ہے میری ہر محبت، دعا ہے یہ میری صدا ہو سلامت، ظفر میرے پرچم کا یہ چاند تارا، ہمیں ہے وطن جان و دل سے بھی پیارا، وطن ہے ہمارا ہمارا سہارا، ہمیں واہ جی دل سے ظفر بہت خوب، بہت خوب، کیا بہت پیارا وطن کے عکاسی ہمارے ساتھ، اجازت ہے ایک کال پر بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ ایک خوبصورت شاعر، اور جی ان کی شاعری جو ہے بڑی پیاری ہوتی ہے اور عکاسی کرتی ہے ہمارے معاشرے کی، بڑے پیارے سے میرے بھائی ہیں زعیم ارشد صاحب ہمارے ساتھ لائیو کال پہ ہیں۔ ہیلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ خود سب لوگ بہت پیارے ہیں، بہت شکریہ، سلام پاکستان مشاعرے میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ تھینک یو ویری مچ، تھینک یو ویری مچ، میں آپ لوگوں کے اس پروگرام کا بڑا شائق ہوں اور میرا دل چاہتا ہے کہ میں موجود رہوں، مگر میری دفتری مصروفیات کی وجہ سے میں عموماً اس کو مس کر جاتا ہوں، مگر یو آر گوئنگ ریئلی ایبسولوٹلی گریٹ، آپ لوگ بڑے زبردست ہیں۔ تھینک یو، بس کوئی بات نہیں، آپ ہم سے دور کا ہے، آج کمیونیکیشن نے اتنا فاسٹ کر لیا ہے کہ دور رہ کر بھی ہم قریب ہیں، بالکل ایسا ہی ہے۔ تو کچھ پیش کر دیجئے نا آپ بھی۔ میں ابھی آپ کی خدمت میں ایک نیا تازہ کلام ہے جو وطن کی حوالے سے لکھا گیا ہے، تو وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کیے جی دیتا پیش ہوں۔ کیجیے۔ تو عرض کیا ہے، یہ عرض پاک آب روح میری جان ہے، کیا بات، واہ، یہ عرض پاک آب روح میری جان ہے، آغوش اس کی ماں کی طرح مہربان ہے، واہ جی ہاں، کیسے واہ، اس کی ماں کی طرح مہربان، اور دنیا میں ایسا ملک کوئی دوسرا نہیں، بے شک بے شک، دنیا میں ایسا ملک کوئی دوسرا نہیں، نعمت قدا ہمارے لیے رب کی شان ہے۔ واہ جی واہ، واہ جی، کیا بات ہے شکریہ، بہت شکریہ زعیم صاحب، بس اتنا ہی پیش کرنا ہے، کچھ اور زیادہ نہیں۔ دامن میں اس کے صحرا سمندر پہاڑ ہیں، واہ جی واہ، واہ جی کیا واہ، بات، کیا بات ہے، دامن میں اس کے صحرا سمندر پہاڑ پہاڑ ہیں، ہیں، اور کھیتوں بھرا ہے سینہ زراعت کی جان ہے۔ واہ جی واہ، زراعت کی زعیم جان، صاحب بہت خوب، شکریہ، کھیتوں بھرا ہے سینہ زراعت کی جان ہے، اور دریاؤں کی روانی سے میدان ہرے بھرے، واہ واہ، دریاؤں کی روانی سے میدان ہرے بھرے، میدان اور ہرے، جھیلوں کے جھومروں کی الگ شان بان ہے، واہ جی واہ، واہ جھیلوں جی کے جھومروں کی الگ شان بان ہے، اور احسان رب ہے قوم کے ہر فرد کے لیے، احسان رب، بہت خوب، یعنی یہ ملک ہمارا جو ہے احسان رب ہے قوم کے ہر فرد کے لیے، یہ نعمتوں کا در ہے تو سونے کی کان ہے۔ آئے بے شک، بہت خوب، بہت خوب زعیم ارشد صاحب، بہت کیا خوب، کہنا ہے زعیم صاحب، بہت خوب، ہم ہی اسے بنائیں گے دنیا میں نامور، انشاءاللہ، بہت خوب، انشاءاللہ ہم ہی بنائیں گے اسے دنیا میں نامور،
रखो यकीन कि हम पे खुदा मेहरबान है। वाह जी वाह, वाह जी वाह, बहुत खूब, बहुत खूब। मक्ते की रहमत, शुक्रिया, मक्ते की रहमत, अर्शी खुलूस चाहिए इस अर्ज़ पाक को, अर्शी खुलूस चाहिए इस अर्ज़ पाक को, सर पर ये अपनी कौम के एक साहिबान है। शुक्रिया, माशाल्लाह अपना बहुत ख्याल रखिएगा ज़हीम अरशद साहब, बहुत प्यारा अंदाज आपका सुनाने का, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेने चाहती हूँ मैं, और लेकिन उससे पहले मेरी दो बहनें हैं, चाहती हूँ एक राउंड पूरा ही हो जाए, उसके बाद ब्रेक हो जाए। तो जी बिल्कुल, हम चलते हैं आगे, और मेरे साथ है यास्मीन याज साहिबा, उनकी तरफ चलते हैं। जी क्या पेश कर रही हैं? एक गजल के चंद अशार पेश करूंगी। पहले एक शेर की, जिस तरह की आप गुफ्तगू कर रही हैं उस पे एक शेर याद आया कि कोई नज्म ना हो, कोई गीत ना हो, कोई नज्म ना हो, कोई नज्म ना हो, कोई गीत ना हो, इजहारे मोहब्बत काफी है। वाह। कोई नज्म ना हो, कोई गीत ना हो, इजहारे मोहब्बत काफी है। कायल वही करते हैं जिनके लहजों में सदाकत होती है। वाह जी वाह, कायल वही करते हैं जिनके लहजों में सदाकत होती है। तो गजल के चंद अशार जो कि एक आम यूं समझ लें कि हर आम इंसान की ख्वाहिश भी है, आवाज भी है कि इजाजत है सर जी। रोग भी पाले जा सकते हैं, वाह, खूब संभाले जा सकते हैं। वाह जी वाह, वाह जी, क्या बात है जी। रोग भी पाले जा सकते हैं, खूब संभाले जा सकते हैं। हल्की सी मुस्कान सजा कर, वाह, हल्की सी मुस्कान सजा कर, दुख भी टाले जा सकते हैं, दुख भी टाले जा सकते हैं। मजलूमों की आह न लेना, मजलूमों की आह न लेना, अर्श पे नाले जा सकते हैं, अर्श पे नाले जा सकते हैं। नेकी करने वालों के सर, नेकी करने वालों के सर, जुर्म भी डाले जा सकते हैं। क्या हकीकत बात है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जुर्म भी डाले जा सकते हैं, बढ़ने लगे तारीकी तो फिर, बढ़ने लगे तारीकी तो फिर, ख्वाब उजाले जा सकते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा इस्तेमाल है, जाले उजाले जा सकते हैं। बहुत शुक्रिया। और सजने लगी है बज़ में मोहब्बत,
سجنے لگی ہے بز میں محبت آنکھوں والے جا سکتے ہیں آنکھوں والے جا سکتے ہیں روگ بھی پالے جا سکتے ہیں خوب سنبھالے جا سکتے ہیں. بہت شکریہ. بہت پیارا. ان کے بالکل برابر میں تشریف رکھتی ہیں بڑی پیاری سی میری بہن افروز رضوی صاحبہ. جی کیا پیش کر رہی ہیں؟ پاکستان کے حوالے سے جی کچھ پیش کروں گی کہ پاک دھرتی کی مہک لے کے گھٹا آئی ہے. پاک دھرتی کی کیا بات. پاک دھرتی کی مہک لے کے گھٹا آئی ہے. نور برسے گا یہاں پاک دھرتی کی مہک لے کے گھٹا آئے گی اور نور برسے گا یہاں کن کی صدا آئے گی. اور اے میری عرض وطن تجھ پہ لٹا کر یہ جان. اے میری عرض وطن تجھ پہ لٹا کر یہ جان روح سرشار میں ایمان وفا آئے گی. اور خوشگما صورت امکان رکھو ذہنوں میں. خوشگما صورت امکان رکھو ذہنوں میں پھول مہکیں گے یہاں باد صبا آئے گی. اور جن شہیدوں نے سنوارا ہے وطن جان دے کر جن شہیدوں نے سنوارا ہے وطن جان دے کر ان کی تربت سے مہک لے کے صبا آئے گی. اور اے وطن تیری اما تیرے سکون کی خاطر. اے وطن تیری اما اے وطن تیری اما تیرے سکون کی خاطر خون کے دیپ جلائیں گے ضیاء آئے گی. اور بھول سکتی نہیں میں خاک میں مل کر بھی اسے. بھول سکتی نہیں میں خاک میں مل کر بھی اسے میری مٹی سے بھی خوشبو وفا آئے گی. اور اے وطن ہاتھ اٹھیں جب بھی دعاؤں کے لیے. اے وطن ہاتھ اٹھیں جب بھی دعاؤں کے لیے کہنے آمین ہر ایک ماں کی دعا آئے گی. اور جانثاران وطن میں لکھو افروز کا نام. جانثاران وطن میں لکھو افروز کا نام اس کی جانب جو بڑھے اس کی قضا آئے گی. پاک دھرتی کی مہک لے کے گھٹا آئے گی نور برسے گا یہاں کن کی صدا آئے گی. ناظرین یہاں پر بریک لیں گے اور نوجوانوں کے لیے کہ آف کورس آپ لوگوں کو اب ایک اتحاد دکھانا ہے اور اپنے ملک کو سنبھالنا ہے. سنا ہوگا اپنے بچپن میں پڑھتے تھے اور ابھی وہی کرنا پڑے گا. اس نظم کو آپ صرف نظم نہ سمجھیں بلکہ ذرا اپنے اوپر ایک اسسمنٹ کر کے دیکھیں کہ اب یہ کرنا پڑے گا. اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. کیا کہتے ہیں؟ جو عمر کو مفت گوائے گا وہ آخر کو پچھتائے گا. کچھ بیٹھے ہاتھ نہ آئے گا جو ڈھونڈے گا وہ پائے گا. تو کب تک دیر لگائے گا یہ وقت بھی آخر جائے گا. اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے پھر دیکھ خدا لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے ساتھ کیونکہ جشن آزادی کی اسپیشل ٹرانسمیشن سلام پاکستان مشاعرہ آپ کے سامنے وینس ٹی وی کی خاص ٹرانسمیشن کے ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں. لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی وینس ٹی وی کے ساتھ.
वेलकम अगेन गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपकी खिदमत में और खूबसूरत प्रोग्राम जी हाँ सलाम पाकिस्तान मुशायरा जश्न आज़ादी की स्पेशल ट्रांसमिशन गुड मॉर्निंग विद सभी में आप देख रहे हैं और मेरे तमाम शौरा इकराम को एक बार फिर खुश आमदीद जी। मुगल साहब, जावेद साहब, आबदी साहब, बलोच साहब, छोटे छोटे मेरे जहन में आ गए, और यास्मीन जी ने फरोज जी, सबका बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, हम फिर एक बार फिर मैं मौका दूंगी, बल्कि एक बार फिर इनसे रिक्वेस्ट करूंगी, रफीक मुगल साहब के पास जाती हूँ और देखते हैं वो अभी क्या पेश कर रहे हैं। बात हो रही है पाकिस्तान की, दिल दिल पाकिस्तान, जा जाओ पाकिस्तान जी। कायद ने जो हमको दिया था प्यारा पाकिस्तान, अरे वाह जी वाह। कायद ने जो हमको दिया था प्यारा पाकिस्तान, कायद ने जो हमको दिया कायद था, ने जो हमको दिया था प्यारा पाकिस्तान, उसकी कितनी कदर की हमने, कितनी बड़ाई शान, वाह जी वाह। उसने अपनी जान लुटा दी इस खित्ते की खातिर, हमने इसका लहू निचोड़ा इस धरती को पाकर। क्या बात। वाह। और रहबरे कौम जरा गौर से सुनना हो फिगा, रहबरे कौम जरा गौर से सुन आहो फिगा, फितना अंगेज जी ने कर डाला वतन को जिंदा। क्या बात। फितना अंगेज, फितना अंगेजी ने कर डाला वतन को जिंदा, कैद है इसमें तमन्नाओं के मासूम ख्याल, लब खामोश है और आंख करती है सवाल, हर तरफ आग लगी है सरे अनफास यहाँ, साथ रहते हैं मगर कोई नहीं पास यहाँ, बामुदर सोच की तस्वीर नजर आते हैं। वाह। बामुदर सोच की तस्वीर नजर आते हैं, ख्वाब गम गुश्ता की ताबीर नजर आते हैं। ताक तारीख है हर सिम आहुजारी है, ताक तारीख है हर सिम आहुजारी है, जो मसीहा थे उन्हें शौके रियाकारी है। क्या बात, क्या बात। मसलहत कैश जमाना है, कदूरत है बड़ी, ऐसे आलम में रहबर की जरूरत बड़ी। क्या बात। क्या कहने। और अक्से गम जहन की दीवार को तोड़ो आकर, कौम बिखरी है नए आज़म से जोड़ो आकर, हौसला दे के अजियत की सजा से निकले। क्या बात। हौसला दे कि अजियत की सजा से निकले, वहशतो खौफ की पुरहोल फजा से निकले, अब मिल जाए के हालात से टकरा जाए, हिजरते कर्ब के लम्हात से टकरा जाए, ख्वाहिशे वस्ल मेरा ख्वाब भी हो सकती है, अजली शाख शादाब भी हो सकती है। क्या बात। ख्वाहिशे वस्ल मेरा ख्वाब भी हो सकती है, अजली शाख शादाब भी हो सकती है, अब भी उम्मीद की नौखेज किरण है बाकी, क्या कहने। हूँ मैं कमजोर मगर मेरा बदन है बाकी, चमक उठेगा मुगल अब भी कोई हरफे दुआ, मेरे वतन पे हो अब तेरा करम मेरे खुदा। क्या बात, क्या बात। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब। अच्छा, मैं रफीक साहब ने तो बहुत खूबसूरत अंदाज में अपने वतन की अक्कासी की, लेकिन हम अपने वतन से जरा बाहर दुश्मनों की बात करें ना, तो मेरा दिल करता है ये जुमले उन्हीं के लिए हैं। लोग हंसने का इंतजार कर रहे हैं बाहर। क्या बात। ये हमारे करीब करीब जो मुल्कों की बात कर रही हूँ, अपने वतन के अलावा दूसरे ममालिक की बात कर रही हूँ। लोग हंसने का इंतजार कर रहे हैं बाहर। क्या बात। आपके हारने का इंतजार कर रहे हैं बाहर। क्या बात। चले जी, चलते हैं जावेद इकबाल जावेद साहब के पास। मौजूदा हालात के ऊपर जी पेश कीजिए, पेश कीजिए। राज जुल्मत का कायम है हर घर तलक, क्या बात। राज जुल्मत का कायम है हर घर तलक, क्या बात। जबर भी आन पहुंचा है हर
जबर भी आन पहुंचा हर एक सर तलक। क्या बात, राज जुल्मत का कायम है हर घर तलक। क्या बात, जबर भी आन पहुंचा हर एक सर तलक। क्या बात, और अहले दानिश जगाएंगे कब कौम को। क्या बात, क्या अहले बात। दानिश जगाएंगे कब कौम को। क्या बात, आन पहुंचा है पानी भी अब सर तलक। आय। अहले दानिश जगाएंगे कब कौम को। क्या कहने हैं? आन पहुंचा है पानी भी अब सर तलक। वाह और मर गया एक सवाली तड़प के मगर। वाह, क्या बात, मर गया एक सवाली तड़प के मगर। उठ के मुंसिफ तो आया नहीं दर तलक। क्या क्या बात, कहने, वाह। उठ के मुंसिफ तो आया नहीं दर तलक। क्या और कहने। जेब खाली थी हम राह फाका कशी। क्या हाँ, बात, हाँ, क्या बात, जेब खाली थी हम राह फाका कशी। कैसे पहुंचा वो होगा भला घर तलक। क्या बात, कैसे क्या बात। पहुंचा वो होगा भला घर तलक। क्या और बात। कैसी बू है ये दुनिया में फैली हुई। वाह, कैसी बू है ये दुनिया में फैली हुई। तंग है हर नफस बहर से क्या बरतलक। बात, क्या बात, तंग है हर नफस बहर से बरतलक। और जो भी आमिर मुसल्लत किया वक्त ने। क्या बात, जो भी आमिर मुसल्लत किया वक्त ने। खैर से चल के पहुंचा वही शर तलक। क्या खैर बात, से वाह, क्या सच्ची बात है, वाह वाह वही वाह, शर तलक। और कौन किस मोड़ पर किसके हाथों मरे। क्या बात, कौन किस मोड़ पर किसके किसके हाथों हाथों मरे। वहम से बढ़ के है बात अब डर तलक। क्या बात, वहम से बढ़ के है बात अब डर डर तलक। तलक, और मत जला आशियां मान जावेद की। क्या बात, मत जला आशियां मान जावेद की। आखिरश तुझको आना है फिर घर तलक। क्या बात, आखिरश क्या तुझको बात, आना है फिर घर तलक। राज जुल्मत का कायम है हर घर तलक। जबर भी आन पहुंचा हर एक सर तलक। क्या बात है जावेद क्या इकबाल, बात, जावेद क्या साहब। बात है, उसके बाद हम माशाल्लाह। चलते हैं जफर साहब के पास। अच्छा, अल्लाह से अक्सर जफर साहब आपने देखा होगा लोग इलेक्शन में एक उम्मीद करते हैं अपने जो जिसको भी मुंतखब करने के लिए, किसी पार्टी को, किसी भी शख्स को, कि वोट देने के लिए कि भाई हमें फिर हमें रिस्पॉन्ड करेगा, फायदा देगा। बेशक। तो इस बेचारे सी एक वोटर की थोड़ी दास्तान 2 लाइनों में बयान कर रही हूँ। तेरे बदलने का दुख नहीं है मुर्शिद, क्या बात, वाह तेरे बदलने का दुख दुख नहीं है मुर्शिद, तेरे बदलने का दुख। मैं अपने एतबार पर शर्मिंदा हूँ, हाय। अंगूठा लगाने के बाद बोल रहा हूँ। चलिए जी, जफर साहब सीरियस नहीं होइएगा, मैंने तो ऐसे ही कहा था कि पकड़ी ना जाऊं। इरफान साहब, इरफान जी आप- जी इरफान, सॉरी सॉरी, नगमा हम चलते हैं इरफान आज़ादी आब्दी साहब के पास। नगमा आजादी के हवाले से कुछ गुरेज जी। का मामला भी इसमें पेश जुड़ा कीजिए, पेश कीजिए। कि यूं तो आजाद हैं, आसूदा सुखन हैं हम लोग। हाय हाय, क्या वाह, बात। यूं तो आजाद हैं, हाय हाय हाय, आसूदा सुखन हैं हम लोग। वाह जी वाह, अपने इक़दार से बेगाना चलन है हाय, क्या हम लोग। बात। वाह वाह वाह, अपने इक़दार से बेगाना चलन है हम लोग। और हमने एहसास की भट्टी में जला दी सोचें। वाह वाह। हमने एहसास की भट्टी में जला जला दी सोचें। सोचें। चलते फिरते हुए बेरूह बदन हैं हम लोग। हम लोग चलते चलते फिरते फिरते हुए बेरूह बदन है बेरूह हम लोग। बदन हैं हम लोग। और आपसे अर्ज करूं, हिद्दत उल्फत ये है। वाह। आपसे अर्ज करूं, हिद्दते हिद्दत उल्फत ये है। आग सीनों में है और शोला दहन है हम लोग। हाय। क्या बात, आग सीनों में है और और शोला दहन है हम लोग। मंजिले दार पे तज़ईने अमल कैसे हो। वाह। क्या बात। मंजिले दार पे पे तज़ईने अमल कैसे हो। वाह। पाबा जंजीर हैं, जी मोहताजे रसन हैं हम हम लोग। लोग। क्या बात, वाह, वाह, पाबा जंजीर हैं, मोहताज रसन है। मोहताजे रसन हैं हम लोग। और करके सौदाए जुनू हम हैं सरो तन के असीर। क्या बात, कर करके सौदाए जुनू हम हैं, हम हैं सरो तन के असीर। और पहने नई मिट्टी का कफन है हम लोग। क्या बात। और पहने नई मिट्टी। नई मिट्टी का कफन है हम लोग। दश्ते आलाम में आए थे यहाँ कैस सरिश्त। क्या बात, दश्ते आलाम में आए थे यहाँ कैस सरिश्त।
तुझसे ही दूर क्यों लैलाए वतन है हम लोग, क्या बात। क्या कहने तुझसे ही दूर क्यों लैलाए वतन है हम लोग, सर किया है कभी फतहा का है दावा हम पर, क्या बात। सर किया है कभी फतहा का है दावा हम पर, क्या हिमालय या कोई सर्द बदन है हम लोग, क्या बात। क्या हिमालय या कोई सर्द बदन है हम लोग, क्या बात। और जिसको पाने के लिए मिट गए लाखों इरफान, वाह, जिसको पाने के लिए मिट गए मिट लाखों गए लाखों इरफान, रांदाए फसले बहाराने चमन है हम लोग, क्या बात। क्या रांदाए बात। फसले बहाराने चमन चमन है है हम हम लोग, यूं तो आजाद हैं आसूदा सुखन है हम लोग, क्या बात। अपने इकदार से बेगाना चलन है हम। इरफान आबदी साहब बहुत खूबसूरत अंदाज। और हम चलते हैं नेक्स्ट हमारे साथ इनके बिल्कुल बराबर में तशरीफ रखते हैं जफर बलोच साहब जी। एक शेर, जी जी। नमक हराम ना होते, हाय हाय। तो और क्या होता और तो नमक हराम ना होते अगर वतन में जफर, क्या बात। वाह, हाय हाय, क्या बात है जी। नमक हराम ना होते अगर अगर वतन में जफर, जफर, मेरे वतन को वतन का नमक ही काफी था। है। वाह। वाह, क्या बात। वाह जी क्या वाह बात। वाह वाह। नमक तो भेज क्या दिया। ज्ञान है भाई, वतन ठीक ही आ गई। लाहौरी नमक इरशाद, तो इरशाद। दुश्मनों को दे जीते दिया। रहो जीते। नमक हराम ना होते अगर वतन में जफर, क्या बात। मेरे वतन को वतन का नमक ही काफी था। काफी हाँ था। हाँ, और बदला हुआ है आज चलन पूरे का पूरा, क्या बदला बात। हुआ है आज चलन बदला हुआ है आज आज चलन पूरे का पूरा, पूरे का पूरा, दिल है तेरा दुनिया में मगन, पूरे का पूरे का पूरा, क्या बात। वाह। वही वाह। वाह भाई, बदला हुआ है आज चलन पूरे का पूरा, पूरे का पूरा, दिल है तेरा दुनिया में मगन, पूरे का पूरे का पूरा, न फूल न शबनम न वो जुगनू न वो भंवरे, क्या बात। वाह वाह, वाह, बहुत खूब। न फूल न शबनम न वो जुगनू न वो भंवरे, उजड़ा है बहारों में चमन पूरे का पूरे पूरा, का क्या वाह, बात। जुड़ा वाह, है वाह, बहारों में बहुत चमन, अच्छे। वाह पूरे वाह। का पूरा, न फूल न शबनम न वो जुगनू न वो भंवरे, क्या बात। उजड़ा है बहारों में चमन पूरे पूरे का का पूरा, इस प्यार के मजमून का उन्वान है निराला, इस क्या प्यार बात। के, इस प्यार के मजमून का है उन्वान निराला, झूठा है मगर यार मतन पूरे का पूरा, क्या कहने। वाह वाह वाह। और मैदान में खड़ा हूँ ये कहो जाके अदू से, क्या बात। मैदान में खड़ा हूँ ये ये कहो जाके अदू से, बांधा हुआ है सर पे कफन पूरे पूरे का का पूरा, क्या क्या बात। कहने। वाह वाह। मैदान में खड़ा हूँ ये कहो जाके अदू से, बांधा हुआ है सर पे कफन पूरे का पूरा, और कायम है वहाँ आज भी यादों से मेरा दिल, क्या बात। कायम है यहाँ वहाँ आज भी यादों से मेरा दिल, टूटा है जहाँ मेरा बदन पूरे का पूरा, और वो आज भी मुखलिस हैं जफर मेरे वतन से, वो आज भी मुखलिस हैं जफर मेरे वतन से, जो खा गए हैं मेरा वतन पूरे का पूरा, क्या बात। क्या वो सच्चाई आज है भी भाई। वाह वाह मुखलिस हैं वाह। जफर मेरे वतन से, वाह, वाह, जो वाह। खा गए हैं मेरा मेरा वतन वतन पूरे पूरे का का पूरा, वाह जी बदला वाह। हुआ है आज चलन पूरे का क्या पूरा, बात है। दिल है तेरा दुनिया में मगन पूरे पूरे का का पूरा। पूरा। हम चलते हैं क्या यहाँ से। सच्चाई है बहुत भाई। खूबसूरत जफर क्या साहब। सच्चाई है। बहुत वाह वाह शुक्रिया, वाह बहुत वाह। यास्मीन माशाल्लाह, यास साहिबा के पास आ गए हाँ। हम जल्दी जी। जी बिल्कुल। मैं एक तो पाकिस्तान की खवातीन के लिए जी, जी। दोष है, फिर उसके बाद जमीनों से जमानों से परे है, क्या बात। वाह। जमीनों से जमानों से जमानों से परे है, मेरी सरहद ठिकानों से परे है। अरे वाह, जमीनों से जमानों से परे है, मेरी मेरी सरहद ठिकानों से परे है, जमीनों आसमां मुट्ठी में भर लूं, वाह, जमीनों आसमां मुट्ठी में भर लूं, वाह। मेरी हिम्मत गुमानों से परे वाह है। जी, वाह, वाह, मेरी वाह। हिम्मत जमानों गुमानों से परे है। बहुत क्या कहने। और मौजूदा हालात के तनाजुर में पाकिस्तान के लिए कि ज़ाहिर है, ये जुर्म सियासत नहीं ये जुर्म तो जुर्म फिर है। क्या है। वाह वाह, ये जुर्म जुर्म है। सियासत नहीं तो फिर क्या है। ये जहर अदावत नहीं तो फिर क्या तो है? फिर क्या है। जमीर बिकने लगे ऊंची बोलियों के एवज, हाय, वाह, जमीर जमीर बिकने लगे ऊंची ऊंची बोलियों के एवज,
یہ عہد تجارت نہیں تو پھر تو کیا پھر کیا ہے؟ کیا کہنے یہ عہد تجارت نہیں تو پھر کیا تو پھر کیا ہے؟ مٹا رہا ہے کوئی جبر سے صداقت کو، مٹا رہا ہے کوئی مٹا رہا ہے کوئی جبر سے صداقت کو، یہ ظلم و جبر کی طاقت نہیں تو پھر کیا ہے؟ کیا کہتے ہیں؟ یہ ظلم و جبر کی طاقت نہیں تو پھر کیا ہے؟ کسی کو حق ہی نہیں دل کی بات کہنے کا، کسی کو حق ہی نہیں کسی کو حق ہی نہیں دل کی بات دل کی بات کہنے کا، یہ دور قیامت نہیں تو پھر کیا ہے؟ بہت خوب. یہ دور قیامت نہیں تو پھر کیا ہے؟ واہ. بس ایک نا سے مٹا ڈالا ہائے ہائے. ظلمتوں کو یاس، کیا واہ. کہنے؟ واہ واہ واہ. بس ایک نا سے مٹا ڈالا ظلمتوں کو یاس، یہ رسم بغاوت نہیں تو پھر تو کیا پھر کیا ہے؟ واہ. یہ رسم بغاوت نہیں تو پھر تو پھر کیا ہے؟ کیا بات ہے کیا جی، بات کیا بات. ہے، بہت کیا شکریہ. بات بہت ہے، خوبصورت بہت یاسمین خوب، یاس بہت صاحبہ. آگے چلتے ہیں ہمارے ساتھ افروز رضوی صاحبہ. جی پیش کیجیے. مٹی کے حوالے سے، اپنی ہائے دھرتی ہائے کے حوالے سے کہ کہیں جانے نہیں دیتا ہے سچا پیار مٹی کا، کیا بات ہے جی. کہیں جانے نہیں دیتا ہے سچا پیار سچا مٹی کا. پیار مٹی کا. مجھے ہر شے سے پیارا ہے یہی گلزار مٹی کا. کیا بات واہ، ہے، مجھے کیا ہر بات ہے، شے سے پیارا ہے یہی. کہیں جانے نہیں دیتا ہے بہت سچا اچھا. پیار مٹی کا. کیا بات ہے. مجھے ہر شے سے پیارا ہے یہی گلزار مٹی کا. یہ دھرتی پاس با میری ہے بالکل میری ماں جیسی. کیا بات ہے. دھرتی پاس باں یہ دھرتی پاس با میری ہے بالکل میری ماں جیسی. میری گھٹی میں شامل ہے یہ میٹھا پیار مٹی کا. کیا بات ہے، کیا بات ہے. واہ واہ واہ. اور وہ مٹی سے بنا کر کچھ کھلونے پیٹ بھرتا ہے. واہ، وہ مٹی سے بنا کر کچھ کھلونے پیٹ بھرتا ہے. سو اس کے نان و نفقہ میں ہے کاروبار مٹی کا. واہ واہ. سو اس کے اور نام یہی نفقہ. انسان تھا جس کو فرشتوں نے کیا سجدہ. کیا بات ہے. یہی انسان تھا جس یہی کو انسان تھا جس کو فرشتوں نے کیا سجدہ. عجب فتنے بپا کرتا ہے اب شاہکار مٹی. مٹی کا. واہ واہ واہ. عجب فتنے بپا کرتا ہے اب شاہکار مٹی کا. اور اسی مٹی سے نسبت ہے مجھے مٹی میں ملنا ہے. ہائے ہائے ہائے. واہ واہ واہ. اسی مٹی سے نسبت ہے مجھے مٹی میں ملنا ہے. بنایا ہے محبت سے یہاں گھر بار مٹی کا. کیا بات ہے. بہت خوب، بہت خوب. اور میں مٹی کے خداؤں سے الجھتی ہوں جھگڑتی ہوں. کیا بات. واہ واہ. میں میں مٹی کے خداؤں سے الجھتی ہوں جھگڑتی ہوں. نہ جانے کب سے لاحق ہے مجھے آزار مٹی کا. خوب استعمال ہے بھائی افروز جی مٹی کا. بہت بہت کسی نے کھینچ لی مٹی میرے پیروں کے نیچے سے. ہائے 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 ہائے. کسی نے کھینچ لی مٹی مٹی میرے پیروں کے نیچے سے. ہاں ہاں ہاں. مجھے افروز لگتا ہے بدن انبار مٹی کا. کہیں جانے نہیں دیتا ہے سچا پیار مٹی کا. کیا بات مجھے ہے، ہر شے کیا سے بات پیارا ہے، ہے ماشاءاللہ. یہی گلزار. بہت خوب. بہت اچھا. میں تمام شعراء کرام کا شکریہ کرتی ہوں. رفیق مغل صاحب آپ کا بہت شکریہ. جاوید اقبال جاوید صاحب آپ کا شکریہ. عرفان آبدی صاحب آپ کا بہت شکریہ. ظفر بلوچ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. اور یہاں سے یاسمین یاس صاحب آپ کا شکریہ. افروز رضوی صاحب آپ کا بہت شکریہ. تمام شعراء کرام کا بہت شکریہ. اسپیشل ٹرانسمیشن ہماری آپ نے دیکھی جشن آزادی اسپیشل. اور یہ تھا سلام پاکستان مشاعرہ. اور تمام شعراء کرام کا ایک بار پھر دل کی گہرائیوں سے شکریہ. اور میں جاتے جاتے ایک چھوٹی سی بات کہوں گی اور پھر میں پروگرام کا ختم کروں گی، اختتام کروں گی. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. میں ایک پاکستانی ہوں اور میں جیسے ہی پیدا ہوتی ہوں تو میری خواہش جنم لیتی ہے کہ میں آکسفورڈ میں تعلیم حاصل کروں. اور جب میری اور خواہشات بڑھتی ہیں تو میں چاہتی ہوں چائنا کا مال میں یہاں لے کر آؤں. میری اور خواہشیں بڑھتی ہیں تو میں کہتی ہوں میرے پراپرٹی دبئی میں ہو جائے. میری اور خواہشیں بڑھتی ہیں میں آدھی عمر اپنے پوری فیملی کے ساتھ ساری جوانی سب کچھ سب
اپنی ٹیکنالوجی اپنا ٹیلنٹ اس دوسرے کنٹری کو دیتی ہوں, لیکن جب میں مرتی ہوں تو مجھے میرا وطن یاد آتا ہے اور میرا تابوت اس مٹی میں دفنایا جاتا ہے, اور پھر کہتی ہوں پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. یہ میری محبت ہے اس وطن سے. تو کیا مجھے بتائیں, کیا ہم اس وطن کا حق ادا کریں؟ کیا صرف ہمارا جست خاکی اس مٹی کا حق ادا کرے گا؟ یا جو افروز جی مٹی مٹی کر رہی تھی اتنی دیر سے, تو مجھے بتائیں آپ نے ابھی تک اس آزاد مملکت پاکستان میں اس دھرتی ماں کا حق ادا کیا؟ نہیں. پھر اس شعر کے ساتھ میں اختتام کروں گی. میرا دشمن پریشان ہے میری ماں کی دعاؤں سے. میرا دشمن پریشان ہے میری ماں کی دعاؤں سے. وہ جب بھی وار کرتا ہے خنجر ٹوٹ جاتا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, مجھے 2 میں یاد رکھیے گا. پھر ملیں گے ابھرتے سورج کی طرح. اللہ حافظ.